جی جی دوستو، ڈاکٹر صاحب، السلام علیکم. شیخ استاد عصام بخاری صاحب کا آخری الفاظ، آخری پارٹ آپ کے سامنے پیش ہے. پیچھے سے ہم نے جتنی ویڈیو بھی تیار کر کے رکھی ہیں، دو دو لفظ میں آپ کے سامنے پیش کیے ہیں، الگ الگ سے سر کر کے میں نے آپ کو سمجھائی ہے. امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے اور سریں یاد کر لی ہوں گی. اب ہم پڑھتے ہیں اللہ اکبر اور لا الہ الا اللہ، پھر اس کے بارے میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. پوری ویڈیو دیکھا کریں، سریں دیکھا کریں، تسلی سے دیکھا کریں تاکہ آپ کو یاد ہو. پھر آپ جو ہے واٹس ایپ کے اوپر شدید ترین حملہ کر دیتے ہیں، پھر جو ہے وہاں بندہ کس ٹائم سو کے اٹھا ہوتا ہے، کبھی کس ٹائم کیا، پھر سریں سمجھ نہیں آتی، نہیں بندہ سمجھا سکتا. اب یہاں پہ میں ویڈیو بنا رہا ہوں گلا صاف کر کے، بالکل تیاری کر کے، اور میں یہاں بنا رہا ہوں. میرے خیال سے جو ہے یہ والی جو ویڈیو بنا کے میں ڈالتا ہوں، یہ وہی سورے ہیں جو آپ واٹس ایپ کے اوپر مجھ سے پوچھتے ہیں. اگر آپ اس کو تسلی سے دیکھ کے یاد کر لیں تو میرے خیال میں آپ کو یہ زیادہ جلدی سے یاد ہو جائیں گی. کوشش کیا کریں، سمجھا کریں. اللہ اکبر اللہ لا إله إلا الله. اب آپ اس کو سمجھ لیں، جب آپ اللہ اکبر اللہ اکبر کریں گے تو تھوڑا سا سر کو اونچا لے کے جانا ہے. اللہ اکبر کی آواز آنی چاہیے، ٹھیک ہے جی. کیا یاد کروایا میں نے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر، بار بار سمجھاتا ہوں، آپ کوشش کریں سمجھ جائیں. پھر لا الہ الا اللہ اٹھانا ہے، لا اس کو پھر سمجھ لیں، لا اٹھانا ہے، ٹھیک ہے، لا لا الہ الا اللہ. الا اللہ کو پھر گمانا نہیں ہے، یاد کر لیں اس کو، دعاؤں میں یاد رکھا کریں. لائک شیئر کمنٹ ضرور کیا کریں، سبسکرائب کیا کریں. کمنٹ بہت زیادہ آپ جو ہے کم کرتے ہیں، زیادہ نہیں کرتے، کم کرتے ہیں. اس کے اندر آپ پوچھ لیا کریں آپ کو کون سی سور یاد کروانی ہے. واٹس ایپ نمبر میرا موجود ہے آپ کے پاس، اور میں نے واٹس ایپ نمبر دیا ہوا ہے، اور وہاں پہ آپ نے جو حملہ کرنا ہے بغیر یہ ویڈیو دیکھیں تو پھر ہی مجھے یہ جو ہے نا اچھا نہیں لگتا. آپ یہاں پہ ویڈیو دیکھا کریں، ڈنڈی نہ مارا کریں. اس کے بعد آپ مجھ سے پھر آپ پوچھ سکتے ہیں کہ آپ نے فلاں سور لگائی تھی، آپ وہ تھوڑا سا سمجھا دیں تو انشاءاللہ پھر مزہ بھی آتا ہے، غصہ نہیں آتا. ورنہ مجھے بہت غصہ آتا ہے جب آپ یہاں سے ڈنڈی مار کے واٹس ایپ پہ حملہ کرتے ہیں. تو کوشش کیا کریں جو ہے آپ یاد کریں. پچھلی ایک ویڈیو تیار کی تھی شیخ استاد علیم اللہ صاحب کا المدنی لہجہ، دو دو لفظ میں. آج ہم نے مکمل کیا ہے شیخ عصام بخاری، دو دو لفظ میں. پھر شیخ استاد علیم اللہ صاحب کا الحجازی لہجہ یاد کریں گے، دو دو لفظ میں. پھر شیخ مروان بن قصاص کا لفظ اذان یاد کریں گے، دو دو لفظ میں. شیخ عبد المجید السرحی کو بھی یاد کریں گے، ان کی فجر کی بھی ہے، عشاء کی بھی ہے. اسی طرح انشاءاللہ سلسلہ اللہ کے حکم سے چلتا رہے گا. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، ہمارا ساتھ دیجیے گا. ہمارے چینل کو جو ہے شیئر کیا کریں اپنے فیس بک کے اوپر، تاکہ بہت سارے لوگ اس میں شامل ہو سکیں اور ہم اور زیادہ تیاری سے آپ کو جو ہے اذان سکھا سکیں. اللہ حافظ، ملیں گے اگلی ویڈیو کے اندر.